कश्मीर आज मैं आप लेटेस्ट अपडेट के साथ हाजिर हैं। आज कश्मीर के जो मौसम की हालत है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जनवरी चल रहा है, यानी 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक तकरीबन श्रीनगर या बालाई इलाकों में जैसे पहलगाम, गुलमर्ग हो या ये सोनमर्ग हो या जो भी पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर वेदर कंडीशन इतनी अच्छी होती थी कि वहाँ पर स्नो फॉलिंग ज़्यादा होती थी। लेकिन इस साल टेम्परेचर में बहुत नुमाया फ़र्क वाक़ा हुई है। हमने देखा है कि पिछले साल श्रीनगर में बहुत ज़्यादा बारिश हुई और बर्फ़बारी भी हुई। स्नो फॉलिंग इतनी हुई स्टार्टिंग नवंबर में ही यहाँ पे श्रीनगर में या जो दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स है कश्मीर के, वहाँ पे बर्फ़बारी ज़्यादा हुई। लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से हो या कुछ ऐसे वजूहात हुए हैं कि यहाँ पर इस वक्त जो समा है दर्जे हरारत का, जो इस वक्त वेदर की कंडीशंस है, वो बाकी एरिया से जो कश्मीर से बाहर है उनके बनस्बत यहाँ पर गर्मी है। अगर हम दिल्ली की बात करें या जम्मू की या पंजाब वगैरह की जो भी स्टेट्स है, वहाँ पे जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा डाउन है बनस्बत श्रीनगर में जो स्नो फॉलिंग हुआ था, श्रीनगर में जो स्नोफॉल चल रहा था, जो पिछले साल इन दिनों जनवरी के मौसम में, जनवरी के महीने में या इस जो ठंडा मौसम श्रीनगर में होता है, जो पूरे कश्मीर में होता है, जिसकी इतनी शिद्दत होती है कि आप जैसे फ्रिज रेफ्रिजरेटर वगैरह में माइनस टेम्परेचर होता है, उससे ज़्यादा दिन को होता था और स्नो फॉलिंग लगातार हुआ था। लेकिन इस साल 2023 में नवंबर, दिसंबर और अब जनवरी चल रहा है, अभी बर्फ़बारी नहीं हुई। अभी श्रीनगर में या गुलमर्ग में या पहलगाम में कहीं पे इतनी बर्फ़बारी नहीं हुई। बहुत खुशक मौसम है, जैसे कि बाकी इंडिया के बहुत से ये स्टेट्स में होता है कि वहाँ गर्मी होती है। लेकिन इन दिनों यहाँ पर जनवरी में बिल्कुल सर्द मौसम है थोड़ा थोड़ा, लेकिन यहाँ पे बर्फ़ का कोई नामो निशान नहीं। फॉरेन टूरिस्ट्स या जो मुल्क के दीगर टूरिस्ट यहाँ आते थे, खासकर गुलमर्ग में गंडोलास की जो वादी है वहाँ पे जहाँ स्नो फॉलिंग होती थी या विंटर गेम्स वहाँ स्टार्ट होती थी, लेकिन वो नहीं हुई। उसकी क्या वजह है, तो हम जानने की कोशिश करेंगे। जो यहाँ पर वेदर के बारे में बताया गया, तो उसकी रिपोर्ट के मुताबिक जो श्रीनगर में या कश्मीर में जो हम की बात करें, तो वहाँ पे ये स्नो फॉलिंग क्यों नहीं हुई और क्या वजह है कि यहाँ पर इस वक्त गर्मी का मौसम है, बिल्कुल टेम्परेचर गर्म होता है। पिछले साल के अगर हम 2022 की बात करें तो इतना सर्द, इतना कूल और इतना पुरफरेब टेम्परेचर यहाँ पर था, कोल्ड टेम्परेचर जैसे है। कश्मीरी भी इसका इंतज़ार कर रहे हैं, पूरे वर्ल्ड में समझे जो भी टूरिस्ट यहाँ आते हैं कश्मीर की स्नोफॉलिंग का इंतज़ार करते रहते हैं। लेकिन इस साल क्या हुआ ये समझ नहीं आया कि क्लाइमेट चेंज की बात हुई या कुछ और रीज़न हुआ। उसकी जानने की कोशिश करेंगे हम। कम से कम अगर हम टेम्परेचर की बात करें, श्रीनगर में कम से कम दर्जा हरारत में कई डिग्री की गिरावट के बावजूद वादी कश्मीर के में खुशकी छाई हुई है, पूरी तरफ से ड्राइनेस छाई हुई है। अगर हम एक रिपोर्ट जो यहाँ के वेदर रिपोर्ट्स जो मंजर आम पे आई हैं या लोकल न्यूज़ पेपर्स में छपे हैं या ऐसी जो सोशल मीडिया के थ्रू वेदर डिपार्टमेंट ने जो
پیشن گوئی کی ہے، تو اس کے مطابق اگلے کچھ دنوں تک ابھی 20 جنوری تک یہاں پہ موسم خشک رہنے کا امکان بتایا جا رہا ہے۔ وادی کشمیر میں خشکی چھائی ہوئی ہے، یہ کہنا ہے ویدر ڈپارٹمنٹ کا، جس سے جو سردیوں میں تھوڑی بہت دقت ہوتی ہے، اولڈ ایج جو ہے، گھر میں جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو تھوڑا بہت سردی سے تھوڑا بہت تکلیف ہوتی ہے، جیسے کہ ان کو ہڈیوں میں درد رہتا ہے، سردیوں میں زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ گرمی میں جو آلریڈی سن لائٹ میں وائٹامن ڈی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہڈیوں میں درد کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے، جن کو اکثر اولڈ ایج میں یہ پرابلم زیادہ دکھائی دیتے ہیں نا، سردیوں میں ان کو زیادہ سردی ہونے کی بنا پر ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو اب دن کی بات کرتے ہیں ہم، کہ دن معمولی کے جو آج دن ہے، زیادہ جو عام سردیوں میں جنوری میں ہوتا تھا یہاں پہ مائنس ٹیمپریچر رہتا تھا، لیکن دن معمولی کے دنوں سے زیادہ آج گرم ہی رہتے ہیں اکثر، جو رہنا چاہیے تھا۔ کشمیر کے بیشتر میدانی علاقوں میں برف باری ابھی تک نہیں ہوئی ہے، بیشتر جو یہ پلینز ہے، پلین یہ ایریاز ہے، تو وہاں پر کچھ بھی برف کا کوئی شاید امکان نہیں لگ رہا ہے۔ ہاں، جو بالائی علاقوں میں جیسے پہاڑی علاقوں میں تھوڑی تھوڑی کسی جگہ پہ ہلکی پھلکی برف باری ہوئی ہے۔ اب جو یہ ویدر کی ڈپارٹمنٹ یہاں پہ ہے، تو انہوں نے جو پیشن گوئی کی ہے اس کے مطابق خشک موسم کی صورتحال تقریباً 20 جنوری تک برقرار رہے گی۔ اب پتہ ہو سکتا ہے 17 جنوری کو انہوں نے کہا کہ شام کے وقت کچھ ابر آلود ہو سکتا ہے، کلاؤڈی موسم ہو سکتا ہے، لیکن جو بھی تازہ ترین رپورٹس آئی ہے، جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیمپریچر گرم ہوتا ہے، لیکن میں کہ جو یہاں پہ ویدر ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے کیا کہا ہے، انہوں نے کہا کہ 17 جنوری کو کم دباؤ والا مغربی ہواؤں کا مرحلہ جو جموں کشمیر میں داخل ہو رہا ہے، مجموعی طور پر موسم ابر آلود ہی رہے گا، کلاؤڈی رہے گا، لیکن دور پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں ہلکی سی برف باری ہو سکتی ہے، جس کے لوگ منتظر ہیں، لیکن انتظار کریں، اس کا ویٹ کریں کب یہ برف باری سٹارٹ ہو، کب سنو فال سٹارٹ ہو۔ لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو کچھ ڈسٹربنس ہوئی ہے، اس کی وجہ سے شاید لگ رہا ہے کہ برف باری کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا، کیونکہ یہاں جو ویدر ڈپارٹمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ 1 جنوری کو ہو سکتی ہے یہ برف باری، لیکن نہیں ہوئی۔ 18 سے 20 جنوری تک موسم خشک رہے گا، آئندہ 3 روز تک جموں میں دھند کا اثر رہے گا، یہ ویدر ڈپارٹمنٹس نے ابھی پیشن گوئی کی ہے۔ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو سری نگر میں ریکارڈ کیا گیا وہ ٹیوزڈے کو کیا گیا، اس وقت سری نگر کا ٹیمپریچر تھا 14 ڈگری سیلسیس، جو سال کے اس وقت کے معمول سے 8 ڈگری زیادہ تھا۔ جموں جو کہ گرمی کا موسم وہاں پہ زیادہ ہوتا ہے، یعنی سردیوں میں وہاں پہ گرمی رہتی ہے، تو ان کا جو جموں کا جو درجہ حرارت تھا وہ 11 ڈگری تھا، یعنی سری نگر میں 14 ڈگری جو نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جموں میں خالی 11 ڈگری ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جموں اسٹیٹ کا جو جموں جو شہر ہے اس کا ٹیمپریچر سری نگر سے بھی کم ہے، وہاں پر بھی دھند زیادہ تھی، وہاں پہ سردی تھی، لیکن سری نگر میں آپ دیکھیں گے دن کو گرمی رہتی ہے، بالکل دھوپ نکلتی ہے، جس کے نتیجے میں دن میں سردی ہلکی سی بڑھ گئی ہے۔ حکام نے جو ابھی ویدر ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ سری نگر میں رات کم سے کم جو سب سے کم ٹیمپریچر جہاں ریکارڈ کیا گیا نائٹ کو وہ -5 ڈگری، نائٹ کو یہاں -5 ڈگری 4 ڈگری تو رہتا ہی رہتا ہے مین سری نگر میں، لیکن دن میں
गर्मी होती है। समझिए आप कि यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, अगर श्रीनगर कश्मीर से बाहर आप देख रहे हैं तो उनको पता नहीं, वो यहाँ पे हीट करने के लिए यहाँ पर जो लोकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, एक फायर पॉट बनाते हैं, उसमें फायर जो ये लकड़ी को जलाते हैं उसमें रखा जाता है। तो वो यहाँ पर दिन को इस्तेमाल नहीं की जाती, क्योंकि यहाँ 14 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर आप रहता है। जबकि जो जम्मू का टेम्परेचर हमने कहा, उसका जिक्र हमने किया कि वहाँ पे 11 डिग्री दिन को टेम्परेचर था, बिल्कुल ठंडा टेम्परेचर, बिल्कुल कम टेम्परेचर, वहाँ गर्मी रहती है। लेकिन उल्टा हो गया, श्रीनगर का टेम्परेचर 14 डिग्री और जम्मू का 11 डिग्री बताया गया है। और गुलमर्ग की अगर हम बात करें, गुलमर्ग जहाँ पर स्नो फॉलिंग के लिए टूरिस्ट बाहर से तो बोल्ड आते हैं। इसके अलावा जो ये स्टेट्स के भी टूरिस्ट यहाँ कश्मीरी खुद भी वहाँ जाते थे, विंटर गेम्स वहाँ होती थी, स्केटिंग होती थी, स्नो फॉलिंग होती थी, लेकिन वहाँ पर स्नो फॉलिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है, और जिससे टूरिस्ट का मूड थोड़ा ख़राब हुआ है। गुलमर्ग में हम -5 भी वहाँ पे था, पहलगाम में भी 4 डिग्री माइनस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, और कोकरनाग वगैरह जो कुपवाड़ा में, कोकरनाग में 2.4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया माइनस टेम्परेचर, और कुपवाड़ा में 4 से लेके 4.5 तक 4.7 डिग्री माइनस टेम्परेचर रात को रिकॉर्ड किया गया। लद्दाख में थोड़ा बहुत टेम्परेचर इससे कम होता है, जिसमें 15 डिग्री से लेकर 13 डिग्री तक वहाँ पे लद्दाख करगिल में तो रहता ही रहता है। और ये कहना है वेदर डिपार्टमेंट जो यहाँ पे है श्रीनगर में, कश्मीर में, जो कंसर्न डिपार्टमेंट है, वहाँ पे उन्होंने इतला दी है कि ये कश्मीर के मौसम की इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन है। जब ये जनवरी का महीना स्टार्ट हुआ तब लग रहा था कि स्नो फॉलिंग होती रहेगी, क्योंकि जनवरी में अक्सर हुआ करती थी, जिससे पूरी कश्मीर में, पूरे स्टेट में, आप समझिए पूरी यूनियन टेरिटरी कहीं तो, खासकर जो ये पहाड़ी इलाके हैं, सोनमार्ग, गुलमर्ग, पहलगाम जो है, वहाँ पर टूरिस्ट का ज़्यादा इतनी बर्फबारी हुआ करती थी, लेकिन इस वक्त कुछ नहीं, सारे टूरिस्ट का मूड ऑफ ही हो गया। और खुदा से दुआ करते हैं कि इंशाल्लाह ये मौसम ठीक रहे। तो ये क्यों हुआ, ये जो कंसर्न डिपार्टमेंट जो है, वेदर डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा कि ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से हुआ है। जैसे ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से इसलिए हुआ कि क्लाइमेट चेंज हुआ है, पूरी तरह क्लाइमेट ही चेंज हुआ है कि उल्टा हो गया। जैसे सर्दियाँ पंजाब में या दिल्ली में और जम्मू में, और कश्मीर में सर्दी दिन को है ही नहीं, 14 से 15 डिग्री तक दिन को टेम्परेचर है, इसको हम क्लाइमेट चेंज ही कहेंगे। अब लोग जो ये कश्मीर में है या दूसरी जगह में, वो अब बर्फ़ का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि बर्फ़ के बगैर हमें यहाँ कश्मीरियों को की बात करें, कुछ लुत्फ़ नहीं आ रहा, कुछ मज़ा नहीं आ रहा, बर्फ़ के बगैर कुछ अच्छा नहीं होता, क्योंकि हम कश्मीर की एक खूबसूरती है कि सर्दियों में अलग इसकी रौनक होती है। जैसे गर्मियों में बाहर का मौसम, जैसे यहाँ टूलिप गार्डन स्टार्ट होता है, स्टार्ट अप्रैल में, या इसके अलावा जो यहाँ पे नेशनल होती है तो उसमें 4 चांद लगता है। और जब ये पूरी वादी में, पूरी वैली में बर्फ़ पड़ जाती है, स्नोफॉलिंग होती है, तो इसकी अलग ही खूबसूरती आती है, इसकी अलग ही खूबसूरती एक लेवल बन जाती है, पूरी तरह एक सफ़ेद चादर बिछ जाती है। तो इसका इंतज़ार करते करते हम लोग थक गए हैं। अब खुदा से दुआ करते हैं कि जल्द अज जल्द ये बर्फ़बारी, यहाँ स्नोफॉलिंग स्टार्ट हो जाए, और एक ऐसी रौनक यहाँ पे कश्मीर में फिर आ जाए। सर्दी के हवाले से या बर्फ़ के हवाले से लोग ज़्यादा तरस रहे हैं, क्योंकि यही यहाँ के 4 मौसम बहुत ही दिल फरेब होते हैं, चारों मौसम। जैसे
खास कर मौसम बहार हो या मौसम जो ये सर्दियों का मौसम है, इनमें भी अलग ही खूबसूरती कश्मीर में होती है। कश्मीर तो वैसे खूबसूरत है ही, हर जगह आप देखिए, चाहे आप गर्मियों में यहाँ आ जाएं, जो कश्मीर से बाहर ही जो यहाँ टूरिस्ट आते हैं, या भी जो इंटरनेशनल टूरिस्ट आते हैं, चाहे कश्मीर में सर्दियों में आए या गर्मियों में आए, यहाँ पर तो मज़ा ही मज़ा होता है। जैसे इसको तो जन्नत कहा जाता है। और यानी अगर फिर दोस्त बरोई ज़मी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्तो, कहा किसी शायर ने ये खूब कहा कि अगर आपको जन्नत देखनी है तो बस यही कश्मीर है, क्योंकि इसकी प्रेजेंट जो ये नेचुरल ब्यूटी है, तो इसके अलग ही खूबसूरती है, और बर्फ़ न पड़े तो मज़ा ही नहीं आता। अब जो इस वक्त सर्दी तो है, सर्दी की हम बात करें कि कश्मीर में सर्दी तो रहती है, जम्मू में भी रहती है, लेकिन थोड़ी कम। जो इस वक्त आज प्रेजेंट की बात करें हम, जो आज सर्दी का जो इस वक्त चल रहा है मौसम यहाँ पे, सर्दी तो तकरीबन दिन को हल्की होती है, उतनी नहीं होती है, धूप निकलती है, लेकिन शाम को -4 तो श्रीनगर में रहता ही रहता है। ये श्रीनगर की मामूली सी ये आप जानकारी समझिए आप, जो लेटेस्ट अपडेट्स है, अभी जो वेदर डिपार्टमेंट है, उन्होंने ये ऐलान किया है कि अगला वीक जो आने वाला है, हो सकता है यहाँ पर बर्फ़ स्टार्ट हो जाए, लेकिन लोग तरसते हैं अभी। जैसे हम किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, जैसे अभी बारिश भी नहीं हुई, ये उल्टा ही मौसम हो गया, पता नहीं खुश्क मौसम क्यों हुआ है। आज कल फ्राइडे थी, तो हर जगह दुआएं की गई, हर जगह जो जुमा खासकर फ्राइडे प्रेयर्स होती है वहाँ पे पूरे श्रीनगर में, पूरे कश्मीर में समझिए आप, हर जगह यहाँ पर जो भी यहाँ पे इबादतगाहें हैं, तो वहाँ पे दुआएं महफिल हुई है, क्योंकि लोग भी अभी तंग आए हैं, क्योंकि बर्फ़बारी हमारी पहचान है, कश्मीर की पहचान है, श्रीनगर की पहचान है, पहलगाम, गुलमर्ग, सोनमर्ग की पहचान ही है बर्फ़। और इसके बगैर कश्मीर को मज़ा ही नहीं आता है, जैसे कंफर्टेबल ही महसूस, क्योंकि ये आदी हो, हम सब आदी हैं बर्फ़ के ही, क्योंकि एक अलग खूबसूरती यहाँ पे होती है। तो कश्मीर में जो मौजूदा इस वक्त मौसम जो खुशहाल हालत है, उसके लिए दुआएं की गई। जम्मू को श्रीनगर की तारीखी जामे मस्जिद में एक खुसूसी दुआ अदा की गई, जो जामे मस्जिद श्रीनगर है, वहाँ पर दुआएं की महफिल नमाज के बाद की गई, और जो भी वहाँ पर नमाज अदा करने वाले थे, बाकी बड़ी तादाद में वहाँ पे शिरकत हुई। और वादी के में जो खुशक साली है, जो वैली में इस वक्त ड्राइनेस है, मौसमी हालात ख़त्म होने की दुआ की गई। जो भी वहाँ पर आए थे नमाज अदा करने के लिए, और उन्होंने अल्लाह से बड़े उसको हम कहें कि सख्त सर्दी के बावजूद भी बहुत ही जैसे कोई रोते हुए खुदा से मांगते हैं, गॉड से मांगते हैं, उससे कुछ चीज़ चाहिए होती है, तो वो एक अलग ही महसूस होता है जब वो उस वक्त दुआ करते हैं। हर जगह जो भी यहाँ पे इबादत करें, किसी भी धर्म के मज़हब के लोगों ने यहाँ पर दुआएं की है, खासकर जामा मस्जिद श्रीनगर, बाकी जो मस्जिदें हैं, बाकी जो इबादत खाने हैं, तो वहाँ पे दुआएं की गई कि यहाँ पे जो ये खुशक साली है वो ख़त्म हो जाए, जो ये ड्राइनेस है, तो उसके लिए अल्लाह ताला से दुआ की गई कि यहाँ पे अभी ये सर्दियों का मौसम है और बर्फ़ की आरज़ू है, उसके लिए दुआ की गई। बाकी इलाकों में भी जैसे बहुत यहाँ पे बहुत जगहों पे फ्राइडे प्रेयर्स होती है, वहाँ पर भी दुआएं की गई।
اب یہ کیسے ہوا ہے کہ پہلی بار لوگ دیکھ رہے ہیں کہ برف نہیں پڑ رہی. اس کی وجوہات ہم نے جب یہ موسمی جو ڈپارٹمنٹ ہے یہاں پر ویدر ڈپارٹمنٹ ان سے جب پوچھا گیا، انہوں نے یہی کہا کہ یہاں پہ جو یہ مغربی ڈسٹربنس جو ویدر میں ہوتی ہے اس کی وجہ سے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہاں پہ یہ صورت بنی ہے کہ برف نہیں گر رہی ہے. اب لوگ اس کا انتظار کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، کیونکہ یہاں پر کشمیر کی ایک خوبصورتی یہ ہے کہ ہر موسم میں یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں. خاص کر سردیوں میں گلمرگ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گنڈولا ہے، یا وہاں پر سکیٹنگ کی جاتی ہے، یا جو پہلگام میں جب برف پڑتی ہے تو الگ ہی سما ہوتا ہے. پورے کشمیر میں الگ ہی سما ہوتا ہے، ایک خوبصورت سا سما ہوتا ہے جس کی ہر کشمیر کو آرزو ہوتی ہے. جو بھی باقی اسٹیٹ سے لے کے باقی انٹرنیشنل ٹورز جو یہاں آتے ہیں وہ بھی اس کی آرزو کرتے ہیں کہ کب یہاں پہ برف سٹارٹ ہو جائے اور ہم اس نیچرل بیوٹی کو جو کشمیر میں ہے اس کو دیکھیں اور اس سے لطف اندوز ہو جائیں. اب خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جلد ہی یہ موسم یہاں کا ٹھیک ہو جائے، یہاں پہ بارش سٹارٹ ہو جائے، یہاں پہ اسنو فالنگ سٹارٹ ہو جائے. لوگ اس کی آرزو کر رہے ہیں. تقریباً سارے جو یہاں پہ لوکیلٹیز ہیں، جو بھی لوکیلٹی میں رہتے ہیں یہاں پہ دائیں بائیں ہر جگہ کشمیر میں جو بھی اسٹیٹس اور ڈسٹرکس ہیں وہاں پر اس فرائیڈے کو جو پچھلے گزر گئی وہاں پہ دعائیں کی گئی. انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ جلد ہی یہ برف باری کا سلسلہ سٹارٹ ہو جائے اور یہاں کے جو آرزو ہے لوگوں کی، یہاں کے جو الگ دعائیں کی گئی ہیں ان کو قبول ہو کرے خدا. یہاں پہ برف جلدی پڑ جائے. برف کے لیے لوگ جیسے ایک اٹریکشن ہوتی ہے، اس کی سے خوبصورتی ایک پھیل جاتی ہے پوری طرح. اس کا سب انتظار کر رہے ہیں. انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ یہاں کا جو موسم ہے، جو برف کا موسم ہے، وہ اس سے ہم لطف اندوز ہو جائیں. اور جو باہر سے آنے والے ادر اسٹیٹ سے آنے والے یہاں کے جو ٹورسٹ یہ ڈیسٹینیشنز ہے، گلمرگ ہو، پہلگام ہو، سنمرگ ہو، تو یا دودھپتری وغیرہ جو بھی فیمس ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں کشمیر کی، وہاں پر وہ آئے اور لطف اندوز ہو جائے. تو خدا سے دعا کرتے ہیں کہ یہ دعا قبول ہو جائے، ہم سب کی دعا قبول ہو جائیں اور یہاں پہ سلو والی جلدی سٹارٹ ہو جائے اور آپ بھی اس کا مزہ لیں، ہم بھی مزہ لیں. اور خدا سے دعا کرتے ہیں چلتے چلتے کہ یہ دن جلدی آ جائیں کہ یہاں سری نگر کشمیر جو بالی بھی یہاں پہ ٹورسٹ ایریاز ہے ہر جگہ پر ایک سفید چادر بھی جائے اور برف باری سٹارٹ ہو جائے. باقی دیکھتے ہیں انشاءاللہ اگلی لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ہم حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ اگلی ٹائم. تب تک کے لیے آپ خدا حافظ. کشمیر از میں آپ لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہیں. آج کشمیر کے جو موسم کی حالت ہے اس کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اس وقت جنوری چل رہا ہے، یعنی آج 13 جنوری ہے. 1 دسمبر سے 31 دسمبر تک تقریباً سری نگر یا بالائی علاقوں میں جیسے پہلگام، گلمرگ ہو یا یہ سنمرگ ہو یا جو بھی پہاڑی علاقہ ہے وہاں پر ویدر کنڈیشن اتنی اچھی ہوتی تھی کہ وہاں پر سنو فالنگ زیادہ ہوتی تھی. لیکن اس سال ٹیمپریچر میں بہت نمایاں فرق واقع ہوئی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے سال سری نگر میں بہت زیادہ بارش ہوئی اور برف باری بھی ہوئی. سنو فالنگ اتنی ہوئی سٹارٹنگ نومبر میں ہی یہاں پہ سری نگر میں یا
جو دوسرے ڈسٹرکٹس ہے کشمیر کے وہاں پہ برف باری زیادہ ہوئی، لیکن کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہو یا کچھ ایسے وجوہات ہوئے ہیں کہ یہاں پر اس وقت جو سما ہے درجہ حرارت کا، جو اس وقت ویدر کی کنڈیشنز ہے، وہ باقی ایریا سے جو کشمیر سے باہر ہے ان کے بنسبت یہاں پر گرمی ہے۔ اگر ہم دلی کی بات کریں یا جموں کی یا پنجاب وغیرہ کی جو بھی سٹیٹس ہے، وہاں پہ جو ٹیمپریچر ہے وہ زیادہ ڈاؤن ہے بنسبت سری نگر میں جو سنو فالنگ ہوا کرتی تھی، سری نگر میں جو سنو فال چل رہا تھا، جو پچھلے سال ان دنوں میں جنوری کے موسم میں، جنوری کے مہینے میں یا اس جو ٹھنڈا موسم سری نگر میں ہوتا ہے، جو پوری کشمیر میں ہوتا ہے، جس کی اتنی شدت ہوتی ہے کہ آپ جیسے فریج ریفریجریٹر وغیرہ میں مائنس ٹیمپریچر ہوتا ہے، اس سے زیادہ دن کا ہوتا ہے اور سنو فالنگ لگاتار ہوا کرتی تھی۔ لیکن اس سال 2023 میں نومبر، دسمبر اور اب جنوری چل رہا ہے، ابھی برف باری نہیں ہوئی، ابھی سری نگر میں یا گلمرگ میں یا پہلگام میں کہیں پہ اتنی برف باری نہیں ہوئی، بہت خشک موسم ہے، جیسے کہ باقی انڈیا کے بہت سے یہ اسٹیٹس میں ہوتا ہے کہ وہاں گرمی ہوتی ہے، لیکن ان دنوں یہاں پر جنوری میں بالکل سرد موسم ہے تھوڑا تھوڑا، لیکن یہاں پہ برف کا کوئی نام و نشان نہیں۔ فارن ٹورسٹس یا جو ملک کے دیگر ٹورسٹ یہاں آتے تھے، خاص کر گلمرگ میں گنڈولاس کی جو وادی ہے وہاں پہ جہاں سنو فالنگ ہوتی تھی یا ونٹر گیمز وہاں سٹارٹ ہوتی تھی، لیکن وہ نہیں ہوئی۔ اس کی کیا وجہ ہے تو ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ جو یہاں پر ویدر کے بارے میں بتایا گیا تو اس کی رپورٹ کے مطابق جو سری نگر میں یا کشمیر میں جو ہم کی بات کریں تو وہاں پہ یہ سنو فالنگ کیوں نہیں ہوئی اور کیا وجہ ہے کہ یہاں پر اس وقت گرمی کا موسم ہے، بالکل ٹیمپریچر گرم ہوتا ہے۔ پچھلے سال کے اگر ہم 2022 کی بات کریں تو اتنا سرد، اتنا کول اور اتنا پر فریب ٹیمپریچر یہاں پر تھا، کولڈ ٹیمپریچر، جیسے کشمیری بھی اس کا انتظار کر رہے ہیں، پورے ورلڈ میں سمجھے جو بھی ٹورسٹ یہاں آتے ہیں کشمیر کی سنو فالنگ کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ لیکن اس سال کیا ہوا یہ سمجھ نہیں آیا کہ کلائمیٹ چینج کی بات ہوئی یا کچھ اور ریزن ہوا، اس کی جاننے کی کوشش کریں گے ہم۔ کم سے کم اگر ہم ٹیمپریچر کی بات کریں، سری نگر میں کم سے کم درجہ حرارت میں کئی ڈگری کی گراوٹ کے باوجود وادی کشمیر کے میں خشکی چھائی ہوئی ہے، پوری طرف سے ڈرائنس چھائی ہوئی ہے۔ اگر ہم ایک رپورٹ جو یہاں کے ویدر رپورٹس جو منظر عام پہ آئی ہیں یا لوکل نیوز پیپرز میں چھپے ہیں یا ایسی جو سوشل میڈیا کے تھرو ویدر ڈپارٹمنٹ میں جو آفیشیل ہوئی تھی تو اس کے مطابق اگلے کچھ دنوں تک، ابھی 20 جنوری تک یہاں پہ موسم خشک رہنے کا امکان بتایا جا رہا ہے۔ وادی کشمیر میں خشکی چھائی ہوئی ہے، یہ کہنا ہے ویدر ڈپارٹمنٹ کا، جس سے جو سردیوں میں تھوڑی بہت دقت ہوتی ہیں، اولڈ ایج جو ہے گھر میں جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو تھوڑا بہت سردی سے تھوڑا بہت تکلیف ہوتی ہے، جیسے کہ ان کو ہڈیوں میں درد رہتا ہے، سردیوں میں زیادہ ہوتا ہے کیونکہ گرمی میں جو آلریڈی سن لائٹ میں وائٹامن ڈی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہڈیوں میں درد کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے۔ جن کو اکثر اولڈ ایج میں یہ پرابلم زیادہ دکھائی دیتے ہیں نا، سردیوں میں ان کو زیادہ سردی ہونے کی بنا پر ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو آج دن کی بات کرتے ہیں ہم کہ دن معمولی کے جو آج دن ہے
ज़्यादा जो आम सर्दियों में जनवरी में होता था यहाँ पे माइनस टेम्परेचर रहता था, लेकिन दिन मामूली के दिनों से ज़्यादा आज गर्म ही रहते हैं अक्सर, जो रहना चाहिए था। कश्मीर के बेशतर मैदानी इलाकों में बर्फ़बारी अभी तक नहीं हुई है। बेशतर जो ये प्लेन्स है, प्लेन ये एरियाज़ है, तो वहाँ पर कुछ भी बर्फ़ का कोई शायद इम्कान नहीं लग रहा है। हाँ, जो बालाई इलाकों में जैसे पहाड़ी इलाकों में थोड़ी थोड़ी किसी जगह पे हल्की फुल्की बर्फ़बारी हुई है। अब जो ये वेदर की डिपार्टमेंट यहाँ पे है, तो उनने जो पेशन गोई की है उसके मुताबिक खुश्क मौसम की सूरत हाल तकरीबन 20 जनवरी तक बरकरार रहेगी। अब पता हो सकता है 17 जनवरी को उन्होंने कहा कि शाम के वक्त कुछ अबर आलूद हो सकता है, क्लाउडी मौसम हो सकता है, लेकिन जो भी ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स आई है, जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि टेम्परेचर गर्म होता है। लेकिन मैं कि जो यहाँ पे वेदर डिपार्टमेंट है उनने क्या कहा है, उन्होंने कहा कि 17 जनवरी को कम दबाव वाला मगरिबी हवाओं का मरहला जो जम्मू कश्मीर में दाखिल हो रहा है, मजमूई तौर पर मौसम अबर आलूद ही रहेगा, क्लाउडी रहेगा, लेकिन दूर पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं हल्की सी बर्फबारी हो सकती है, जिसके लोग मुंतज़र हैं। लेकिन इंतज़ार करें, उसका वेट करें कब ये बर्फबारी स्टार्ट होगा, कब स्नोफॉल स्टार्ट होगा। लेकिन ऐसा लग रहा है कि शायद ये जो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो कुछ डिस्टर्बेंस हुई है, उसकी वजह से शायद लग रहा है कि बर्फबारी का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि यहाँ जो वेदर डिपार्टमेंट ने ऐलान किया था कि 1 जनवरी को हो सकती है ये बर्फबारी, लेकिन नहीं हुई। 18 से 20 जनवरी तक मौसम खुश्क रहेगा। आइंदा 3 रोज़ तक जम्मू में धुंध का असर रहेगा। ये वेदर डिपार्टमेंट्स ने अभी पेशन गोई की है। और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो श्रीनगर में रिकॉर्ड किया गया वो ट्यूसडे को किया गया। उस वक्त श्रीनगर का टेम्परेचर था 14 डिग्री सेल्सियस, और जो साल के इस वक्त के मामूल से 8 डिग्री ज़्यादा था। जम्मू जो कि गर्मी का मौसम वहाँ पे ज़्यादा होता है, यानी सर्दियों में वहाँ पे गर्मी रहती है, तो उनका जो जम्मू का जो दर्जा हरारत था वो 11 डिग्री था। यानी श्रीनगर में 14 डिग्री जो नहीं होना चाहिए था, लेकिन जम्मू में खाली 11 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था। तो इसका मतलब है कि जम्मू स्टेट का जो जम्मू जो शहर है उसका टेम्परेचर श्रीनगर से भी कम है। वहाँ पर भी धुंध ज़्यादा थी, वहाँ पर सर्दी थी, लेकिन श्रीनगर में आप देखेंगे दिन को गर्मी रहती है, बिल्कुल धूप निकलती है, जिसके नतीजे में दिन में सर्दी हल्की सी बढ़ गई है। हुकाम ने जो अभी वेदर डिपार्टमेंट ने बताया कि श्रीनगर में रात कम से कम जो सबसे कम टेम्परेचर यहाँ रिकॉर्ड किया गया नाइट को वो -5 डिग्री। नाइट को यहाँ -5 डिग्री 4 डिग्री तो रहता ही रहता है मेन श्रीनगर में, लेकिन दिन में गर्मी होती है। अब समझिए आपकी यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, अगर श्रीनगर कश्मीर से बाहर आप देख रहे हैं तो उनको पता नहीं होगा, यहाँ पे हीट करने के लिए यहाँ पर जो लोकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, एक फायर पॉट बनाते हैं, उसमें फायर जो लकड़ी को जलाते हैं उसमें रखा जाता है, तो वो यहाँ पर दिन को इस्तेमाल नहीं की जाती, क्योंकि यहाँ 14 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर आप रहता है। जबकि जो जम्मू का टेम्परेचर हमने कहा, उसका जिक्र हमने किया कि वहाँ पे 11 डिग्री दिन को टेम्परेचर था, बिल्कुल ठंडा टेम्परेचर, बिल्कुल कम टेम्परेचर, वहाँ गर्मी रहती है। लेकिन उल्टा हो गया, श्रीनगर का टेम्परेचर 14 डिग्री और जम्मू का 11 डिग्री बताया गया। और गुलमर्ग की अगर हम बात करें, गुलमर्ग जहाँ पर स्नो फॉलिंग के लिए टूरिस्ट बाहर से थ्रू आउट वर्ल्ड आते हैं। इसके अलावा जो
یہ اسٹیٹس کے بھی ٹورسٹس یہاں کشمیری خود بھی وہاں جاتے تھے. ونٹر گیمز وہاں ہوتی تھی, اسکیٹنگ ہوتی تھی, سنو فالنگ ہوتی تھی, لیکن وہاں پہ سنو فالنگ ابھی اسٹارٹ نہیں ہوئی ہے, اور جس سے ٹورسٹ کا موڈ تھوڑا خراب ہوا ہے. گلمرگ میں ہم -5 بھی وہاں پہ تھا. پہلگام میں بھی 4 ڈگری مائنس ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا, اور کوکرناگ وغیرہ جو کپواڑہ میں 2.4 ڈگری ریکارڈ کیا گیا مائنس ٹیمپریچر, اور کپواڑہ میں 4 سے لے کے 4.5 تک 4.7 ڈگری مائنس ٹیمپریچر رات کو ریکارڈ کیا گیا. لداخ میں تھوڑا بہت ٹیمپریچر اس سے کم ہوتا ہے, جس میں 15 ڈگری سے لے کر 13 ڈگری تک وہاں پہ لداخ کرگل میں تو رہتا ہی رہتا ہے. اور یہ کہنا ہے ویدر ڈپارٹمنٹ جو یہاں پہ ہے سری نگر میں, کشمیر میں, جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے, وہاں پہ انہوں نے اطلاع دی ہے کہ یہ کشمیر کے موسم کی اس وقت پریزنٹ سچویشن ہے. جب یہ جنوری کا مہینہ سٹارٹ ہوا تب لگ رہا تھا کہ سنو فالنگ ہوتی رہے گی, کیونکہ جنوری میں اکثر ہوا کرتی تھی, جس سے پوری کشمیر میں, پورے اسٹیٹ میں, آپ سمجھیے ہم پورے یونین ایریا کہیں تو خاص کر جو یہ پہاڑی علاقے ہیں, سونمرگ, گلمرگ, پہلگام جو ہے, وہاں پر ٹورسٹ کا زیادہ اتنی برف باری ہوا کر رہی تھی, لیکن اس سال کچھ نہیں, سارے ٹورسٹ کا موڈ آف ہی ہو گیا. اب خدا سے دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ موسم ٹھیک رہے. تو یہ کیوں ہوا, یہ جو کنسرنڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے ویدر ڈپارٹمنٹ, انہوں نے کہا کہ یہ ویسٹرن ڈسٹربنس کی وجہ سے ہوا ہے. جیسے یہ جو ویسٹرن ڈسٹربنس کی وجہ سے اس لیے ہوا کہ کلائمیٹ چینج ہوا, پوری طرح کلائمیٹ ہی چینج ہوا ہے کہ الٹا ہو گیا. جیسے سردیاں پنجاب میں یا دلی میں اور جموں میں, اور کشمیر میں سردی دن کو ہے ہی نہیں, 14 سے 15 ڈگری تک دن کو ٹیمپریچر ہے. اس کو ہم کلائمیٹ چینج ہی کہیں گے. اب لوگ جو یہ کشمیر میں ہے یا دوسری جگہ میں ہے, وہ اب برف کا انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ برف کے بغیر ہمیں یہاں کشمیریوں کی بات کریں کچھ لطف نہیں آتا, کچھ مزہ نہیں ہے. برف کے بغیر کچھ اچھا نہیں ہوتا, کیونکہ ہم کشمیر کی ایک خوبصورتی ہے کہ سردیوں میں الگ اس کی رونق ہوتی ہے. جیسے گرمیوں میں باہر کا موسم ہے, جیسے یہاں ٹولپ گارڈن اسٹارٹ ہوتا ہے اسٹارٹ اپریل میں, یا اس کے علاوہ جو یہاں پہ نیشنل بیوٹی ہے تو اس میں 4 چند لگ جاتے ہیں. اور جب یہ پوری وادی میں, پوری ویلی میں برف پڑ جاتی ہے, سنو فالنگ ہوتی ہے, تو اس کی الگ ہی خوبصورتی آتی ہے. اس کی الگ ہی خوبصورتی ایک لیول بن جاتی ہے, پوری طرح ایک سفید چادر بچھ جاتی ہے. تو اس کا انتظار کرتے کرتے ہم لوگ تھک گئے ہیں. اب خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد یہ برف باری یہاں سنو فالنگ سٹارٹ ہو جائے, اور ایک ایسی رونق یہاں پہ کشمیر میں پھر آ جائے. سردی کے حوالے سے یا برف کے حوالے سے لوگ زیادہ ترس رہے ہیں, کیونکہ یہاں کے 4 موسم بہت ہی دل فریب ہوتے ہیں. چاروں موسم, جیسے خاص کر موسم بہار ہو یا موسم جو یہ سردیوں کا موسم ہے, ان میں بھی الگ ہی خوبصورتی کشمیر میں ہوتی ہے. کشمیر تو ویسے خوبصورت ہے ہی, ہر جگہ آپ دیکھیے, چاہے آپ گرمیوں میں یہاں آ جائیں, جو کشمیر سے باہر ہے جو یہاں ٹورسٹ آتے ہیں, یا بھی جو انٹرنیشنل ٹورسٹ یہاں آتے ہیں, چاہے کشمیر میں سردیوں میں آئیں یا گرمیوں میں آئیں, یہاں پر تو مزہ ہی مزہ ہوتا ہے. جیسے اس کو تو جنت کہا جاتا ہے. اور یعنی اگر پھر دوست بروئی زمیں است ہمیں استو کہا کسی شاعر نے یہ خوب کہا کہ اگر آپ کو جنت دیکھنی ہے تو بس یہی کشمیر ہے, کیونکہ اس کی پریزنٹ جو یہ نیچرل بیوٹی ہے تو اس کے الگ ہی خوبصورتی ہے, اور برف نہ پڑے تو مزہ ہی نہیں رہتا. اب
جو اس وقت سردی تو ہے، سردی کی ہم بات کریں کہ کشمیر میں سردی تو رہتی ہے، جموں میں بھی رہتی ہے لیکن تھوڑی کم ہوتی ہے۔ جو اس وقت آج پریزنٹ کی بات کریں ہم، جو آج سردی کا جو اس وقت چل رہا ہے موسم یہاں پہ، سردی تو تقریباً دن کو ہلکی ہوتی ہے، اتنی نہیں ہوتی ہے، دھوپ نکلتی ہے، لیکن شام کو -4 تو سری نگر میں رہتا ہی رہتا ہے۔ یہ سری نگر کی معمولی سی یہ آپ جانکاری سمجھیے آپ، جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہے ابھی جو ویدر ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگلا ویک جو ہے ہو سکتا ہے یہاں پر برف سٹارٹ ہو جائے، لیکن لوگ ترستے ہیں ابھی، جیسے ہم کسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں، جیسے ابھی بارش بھی نہیں ہوتی، یہ الٹا ہی موسم ہو گیا، پتہ نہیں خشک موسم کیوں ہوا ہے یہاں پر۔ آج کل فرائیڈے تھی تو ہر جگہ دعائیں کی گئی، ہر جگہ جو جمعہ خاص کر فرائیڈے پریئرز ہوتی ہے وہاں پہ پورے سری نگر میں، پورے کشمیر میں سمجھیے آپ، ہر جگہ یہاں پر جو بھی یہاں پہ عبادت گاہیں ہیں تو وہاں پہ دعائیں محفل ہوئی ہے، کیونکہ لوگ بھی ابھی تنگ آئے ہیں، کیونکہ برف باری ہماری پہچان ہے، کشمیر کی پہچان ہے، سری نگر کی پہچان ہے، پہلگام، گلمرگ، سونمرگ کی پہچان ہی ہے برف، اور اس کے بغیر کشمیر کو مزہ ہی نہیں آتا ہے، جیسے کمفرٹیبل ہی مزہ، کیونکہ یہ عادی ہو، ہم سب عادی ہیں برف کے ہی، کیونکہ ایک الگ خوبصورتی یہاں پہ ہوتی ہے۔ تو کشمیر میں جو موجودہ اس وقت موسم جو خشک حالت ہے اس کے لیے دعائیں کی گئی، جمعہ کو سری نگر کی تاریخی جامع مسجد میں ایک خصوصی دعا ادا کی گئی، جو جامع مسجد سری نگر ہے وہاں پر دعائیں کی محفل نماز کے بعد کی گئی، اور جو بھی وہاں پہ نماز ادا کرنے والے تھے باقی بڑی تعداد میں وہاں پہ شرکت ہوئی، اور وادی کے میں جو خشک سالی ہے، جو ویلی میں اس وقت ڈرائینس ہے، موسمی حالات ختم ہونے کی دعا کی گئی، جو بھی وہاں پر آئے تھے نماز ادا کرنے کے لیے، اور انہوں نے اللہ سے بڑے اس کو ہم کہیں کہ سخت سردیوں کے باوجود بھی بہت ہی جیسے کوئی روتے ہوئے خدا سے مانگتے ہیں، گاڈ سے مانگتے ہیں، اس سے کچھ چیز چاہیے ہوتی ہے تو وہ ایک الگ ہی محسوس ہوتا ہے جب وہ اس وقت دعا کرتے ہیں۔ ہر جگہ جو بھی یہاں پہ عبادت گاہ ہیں، کسی بھی دھرم کے مذہب کے لوگوں نے یہاں پہ دعائیں کی ہے، خاص کر جامع مسجد سمیت باقی جو مسجدیں ہیں، باقی جو عبادت گاہیں ہیں، وہاں پہ دعائیں کی گئی کہ یہاں پہ جو یہ خشک سالی ہے وہ ختم ہو جائے، جو ڈرائنس ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی کہ یہاں پہ ابھی یہ سردیوں کا موسم ہے اور برف کی آرزو ہے، اس کے لیے دعا کی گئی۔ باقی علاقوں میں بھی جیسے بہت یہاں پہ بہت جگہوں پہ فرائیڈے پریئرز ہوتی ہے، وہاں پر بھی دعائیں کی گئی۔ اب یہ کیسے ہوا ہے کہ پہلی بار لوگ دیکھ رہے ہیں کہ برف نہیں پڑ رہی، اس کی وجوہات ہم نے جب یہ موسمی جو ڈپارٹمنٹ ہے یہاں پر ویدر ڈپارٹمنٹ ان سے جب پوچھا گیا، انہوں نے یہی کہا کہ یہاں پہ جو یہ مغربی ڈسٹربنس جو ویدر میں ہوتی ہے اس کی وجہ سے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہاں پہ یہ صورت بنی ہے کہ برف نہیں گر رہی ہے۔ اب لوگ اس کا انتظار کرتے رہیں گے، کیونکہ یہاں پر کشمیر کی ایک خوبصورتی یہ ہے کہ ہر موسم میں یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں، خاص کر سردیوں میں۔ گلمرگ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گنڈولا ہے، یا وہاں پر سکیٹنگ کی جاتی ہے، یا جو پہلگام میں جب برف پڑتی ہے تو الگ ہی سما ہوتا ہے، پورے کشمیر میں الگ ہی سما ہوتا ہے۔
ایک خوبصورت سا سما ہوتا ہے جس کی ہر کشمیر کو آرزو ہوتی ہے. جو بھی باقی اسٹیٹ سے لے کے باقی انٹرنیشنل ٹورز جو یہاں آتے ہیں وہ بھی اس کی آرزو کرتے ہیں کہ کب یہاں پہ برف سٹارٹ ہو جائے اور ہم اس نیچرل بیوٹی کو جو کشمیر میں ہے اس کو دیکھیں اور اس سے لطف اندوز ہو جائیں. اب خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جلد ہی موسم یہاں کا ٹھیک ہو جائے, یہاں پہ بارش سٹارٹ ہو جائے, یہاں پہ اسنو فالنگ سٹارٹ ہو جائے. لوگ اس کی آرزو کر رہے ہیں. تقریباً سارے جو یہاں پہ لوکیلٹیز ہیں, جو بھی لوکیلٹی میں رہتے ہیں, یہاں پہ دائیں بائیں ہر جگہ کشمیر میں جو بھی اسٹیٹس اور ڈسٹرکس ہیں وہاں پر اس فرائیڈے کو جو پچھلے گزر گئی وہاں پہ دعائیں کی گئی. انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ جلد ہی یہ برف باری کا سلسلہ سٹارٹ ہو جائے اور یہاں کے جو آرزو ہے لوگوں کی, یہاں کے جو الگ دعائیں کی گئی ہیں ان کو قبول ہو کرے خدا. یہاں پہ برف جلدی پڑ جائے. برف کے لیے لوگ جیسے ایک اٹریکشن ہوتی ہے اس کی, سے خوبصورتی ایک پھیل جاتی ہے پوری طرح, اس کے سب اس کا سب انتظار کر رہے ہیں. انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ یہاں کا جو موسم ہے, جو برف کا موسم ہے, وہ اس سے ہم لطف اندوز ہو جائیں. اور جو باہر سے آنے والے ادر اسٹیٹ سے آنے والے یہاں کے جو ٹورسٹ یہ ڈیسٹینیشنز ہے, گلمرگ ہو, پہلگام ہو, سنمرگ ہو, وغیرہ جو بھی فیمس ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں کشمیر کی, وہاں پر وہ آئے اور لطف اندوز ہو جائے. تو خدا سے دعا کرتے ہیں کہ یہ دعا قبول ہو جائے, ہم سب کی دعا قبول ہو جائیں اور یہاں پہ سنو فالنگ جلدی سٹارٹ ہو جائیں اور آپ بھی اس کا مزہ لیں, ہم بھی مزہ لیں. اور خدا سے دعا کرتے ہیں چلتے چلتے کہ یہ دن جلدی آ جائیں کہ یہاں سری نگر کشمیر جو بالی یہاں پہ ٹورسٹ ایریاز ہے ہر جگہ پر ایک سفید چادر بھی جائے اور برف باری سٹارٹ ہو جائے. باقی دیکھتے ہیں انشاءاللہ اگلی لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ہم حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ اگلی ٹائم. تب تک کے لیے آپ خدا حافظ. اس جو ٹھنڈا موسم سری نگر میں ہوتا ہے, جو پورے کشمیر میں ہوتا ہے, جس کی اتنی شدت ہوتی ہے کہ آپ جیسے فریج ریفریجریٹر وغیرہ میں مائنس ٹیمپریچر ہوتا ہے اس سے زیادہ دن کو ہوتا تھا اور سنو فالنگ لگاتار ہوا کرتی تھی. لیکن اس سال 2023 میں نومبر, دسمبر اور اب جنوری چل رہا ہے, ابھی برف باری نہیں ہوئی. ابھی سری نگر میں یا گلمرگ میں یا پہلگام میں کہیں پہ اتنی برف باری نہیں ہوئی. بہت خشک موسم ہے جیسے کہ باقی انڈیا کے بہت سے یہ اسٹیٹس میں ہوتا ہے تو وہاں گرمی ہوتی ہے. لیکن ان دنوں یہاں پر جنوری میں بالکل سرد موسم ہے تھوڑا تھوڑا, لیکن یہاں پہ برف کا کوئی نام و نشان نہیں. فارن ٹورسٹس یا جو ملک کے دیگر ٹورسٹ یہاں آتے تھے, خاص کر گلمرگ میں گنڈولاس کی جو وادی ہے وہاں پہ جہاں سنو فالنگ ہوتی تھی یا ونٹر گیمز وہاں سٹارٹ ہوتی تھی, لیکن وہ نہیں ہوئی. اس کی کیا وجہ ہے تو ہم جاننے کی کوشش کریں گے. جو یہاں پر ویدر کے بارے میں بتایا گیا تو اس کی رپورٹ کے مطابق جو سری نگر میں یا کشمیر میں جو ہم کی بات کریں تو وہاں پہ یہ سنو فالنگ کیوں نہیں ہوئی اور کیا وجہ ہے کہ یہاں پر اس وقت گرمی کا موسم ہے, بالکل ٹیمپریچر گرم ہوتا ہے. پچھلے سال کے اگر ہم 2022 کی بات کریں تو اتنا سرد, اتنا کول اور اتنا پر فریب ٹیمپریچر یہاں پر تھا. کولڈ ٹیمپریچر جیسے کشمیری بھی اس کا انتظار کرتے ہیں, پورے ورلڈ میں سمجھے جو بھی ٹورسٹ یہاں آتے ہیں کشمیر کی سنو فالنگ کا انتظار کرتے رہتے ہیں. لیکن اس سال کیا ہوا یہ سمجھ نہیں آیا کہ
क्लाइमेट चेंज की बात हुई या कुछ और रीज़न हुआ, उसकी जानने की कोशिश करेंगे हम। कम से कम अगर हम टेम्परेचर की बात करें, श्रीनगर में कम से कम दर्जात में कई डिग्री की गिरावट के बावजूद वादी कश्मीर के में खुश्की छाई हुई है, पूरी तरफ से ड्राइनेस छाई हुई है। अगर हम एक रिपोर्ट जो यहाँ के वेदर रिपोर्ट्स जो मंजर आम पे आई हैं या लोकल न्यूज़पेपर्स में छपे हैं या ऐसी जो सोशल मीडिया के थ्रू उन्होंने वेदर डिपार्टमेंट ने जो पेशन गोई की है, तो उसके मुताबिक अगले कुछ दिनों तक अभी 21-20 जनवरी तक यहाँ पे मौसम खुश्क रहने का इम्कान बताया जा रहा है। वादी कश्मीर में खुश्की छाई हुई है, ये कहना है वेदर डिपार्टमेंट का, जिससे जो सर्दियों में थोड़ी बहुत दिक्कत होती है, ओल्ड एज जो है, घर में जो बुजुर्ग होते हैं उनको थोड़ा बहुत सर्दी से थोड़ा बहुत तकलीफ होती है, जैसे कि उनको हड्डियों में दर्द रहता है, सर्दियों में ज़्यादा होता है, क्योंकि गर्मी में जो ऑलरेडी सनलाइट में विटामिन डी होता है, जिसकी वजह से हड्डियों में दर्द की तकलीफ ख़त्म हो जाती है। जिनको अक्सर ओल्ड एज में ये प्रॉब्लम ज़्यादा दिखाई देती है ना, सर्दियों में उनको ज़्यादा सर्दी होने की बिना पर उनको तकलीफ होती है। तो आज दिन की बात करते हैं हम कि दिन मामूली के जो आज दिन है, ज़्यादा जो आम सर्दियों में जनवरी में होता था यहाँ पे माइनस टेम्परेचर रहता था, लेकिन दिन मामूली के दिनों से ज़्यादा आज गर्म ही रहते हैं अक्सर, जो रहना चाहिए था। कश्मीर के बेशतर मैदानी इलाकों में बर्फ़बारी अभी तक नहीं हुई। बेशतर जो ये प्लेन्स है, प्लेन ये एरियाज़ है, तो वहाँ पर कुछ भी बर्फ़ का कोई शायद इम्कान नहीं लग रहा है। हाँ, जो बालाई इलाकों में जैसे पहाड़ी इलाकों में थोड़ी थोड़ी किसी जगह पे हल्की फुल्की बर्फ़बारी हुई है। अब जो ये वेदर की डिपार्टमेंट यहाँ पे है, तो उनने जो पेशन गोई की है उसके मुताबिक खुश्क मौसम की सूरत हाल तकरीबन 20 जनवरी तक बरकरार रहेगी। अब पता हो सकता है 17 जनवरी को उन्होंने कहा कि शाम के वक्त कुछ अबर आलूद हो सकता है, क्लाउडी मौसम हो सकता है, लेकिन जो भी ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स आई है, जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि टेम्परेचर गर्म हो जाए। लेकिन मैं कि जो यहाँ पे वेदर डिपार्टमेंट है उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा कि 17 जनवरी को कम दबाव वाला मगरिबी हवाओं का मरहला जो जम्मू कश्मीर में दाखिल हो रहा है, मजमूई तौर पर मौसम अपर आलूद ही रहेगा, क्लाउडी रहेगा, लेकिन दूर पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं हल्की सी बर्फबारी हो सकती है, जिसके लोग मुंतज़र हैं। लेकिन इंतज़ार करें, उसका वेट करें कब ये बर्फबारी स्टार्ट हो, कब स्नोफॉलिंग स्टार्ट हो। लेकिन ऐसा लग रहा है कि शायद ये जो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो कुछ डिस्टर्बेंस हुई है, उसकी वजह से शायद लग रहा है कि बर्फबारी का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ जो वेदर डिपार्टमेंट ने ऐलान किया था कि 1 जनवरी को हो सकती है ये बर्फबारी, लेकिन नहीं हुई। 18 से 20 जनवरी तक मौसम खुश्क रहेगा। आइंदा 3 रोज़ तक जम्मू में धुंध का असर रहेगा, ये वेदर डिपार्टमेंट्स ने अभी पेशन गोई की है। और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा जो श्रीनगर में रिकॉर्ड किया गया वो ट्यूसडे को किया गया। उस वक्त श्रीनगर का टेम्परेचर था 14 डिग्री सेल्सियस, और जो साल के इस वक्त के मामूल से 8 डिग्री ज़्यादा था। जम्मू जो कि गर्मी का मौसम वहाँ पे ज़्यादा होता है, यानी सर्दियों में वहाँ पे गर्मी रहती है, तो उनका जो जम्मू का जो दर्ज हरारत था वो 11 डिग्री था, यानी श्रीनगर में 14 डिग्री जो नहीं होना चाहिए, लेकिन जम्मू में खाली 11 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था। तो इसका मतलब है कि जम्मू स्टेट का जो
जम्मू जो शहर है उसका टेम्परेचर श्रीनगर से भी कम है, वहाँ पर भी धुंध ज़्यादा थी, वहाँ पे सर्दी थी। लेकिन श्रीनगर में आप देखेंगे दिन को गर्मी रहती है, बिल्कुल धूप निकलती है, जिसके नतीजे में दिन में सर्दी हल्की सी बढ़ गई है। तो हमने जो अभी वेदर डिपार्टमेंट ने बताया कि श्रीनगर में रात कम से कम जो सबसे कम टेम्परेचर यहाँ रिकॉर्ड किया गया नाइट को, वो -5 डिग्री था। नाइट को यहाँ -5 डिग्री 4 डिग्री तो रहता ही रहता है मेन श्रीनगर में, लेकिन दिन में गर्मी होती है। अब समझिए आपकी यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, अगर श्रीनगर कश्मीर से बाहर आप देख रहे हैं तो उनको पता नहीं होगा, यहाँ पे हीट करने के लिए यहाँ पर जो लोकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, एक फायर पॉट बनाते हैं, उसमें फायर जो लकड़ी जलाते हैं उसमें रखा जाता है। तो वो यहाँ पर दिन को इस्तेमाल नहीं की जाती है, क्योंकि यहाँ 14 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर आप रहता है। जबकि जो जम्मू का टेम्परेचर हमने कहा, उसका जिक्र हमने किया कि वहाँ पे 11 डिग्री दिन को टेम्परेचर था, बिल्कुल ठंडा टेम्परेचर, बिल्कुल कम टेम्परेचर, वहाँ गर्मी रहती है। लेकिन उल्टा हो गया, श्रीनगर का टेम्परेचर 14 डिग्री और जम्मू का 11 डिग्री बताया गया है। और गुलमर्ग की अगर हम बात करें, गुलमर्ग जहाँ पर स्नो फॉलिंग के लिए टूरिस्ट बाहर से थ्रू आउट वर्ल्ड आते हैं। इसके अलावा जो ये स्टेट्स के भी टूरिस्ट यहाँ कश्मीरी खुद भी वहाँ जाते थे, विंटर गेम्स वहाँ होती थी, स्केटिंग होती थी, स्नो फॉलिंग होती थी, लेकिन वहाँ पर स्नो फॉलिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है, और जिससे टूरिस्ट का मूड थोड़ा ख़राब हुआ है। गुलमर्ग में हम -5 भी वहाँ पे था। पहलगाम में भी 4 डिग्री माइनस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, और कोकरनाग वगैरह जो कुपवाड़ा में, कोकरनाग में 2.4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया माइनस टेम्परेचर, और कुपवाड़ा में 4 से लेके 4.5 तक 4.7 डिग्री माइनस टेम्परेचर रात को रिकॉर्ड किया गया। लद्दाख में थोड़ा बहुत टेम्परेचर इससे कम होता है, जिसमें 15 डिग्री से लेकर 13 डिग्री तक वहाँ पे लद्दाख गर्मी में तो रहता ही रहता है। और ये कहना है वेदर डिपार्टमेंट जो यहाँ पे है श्रीनगर में, कश्मीर में, जो कंसर्न डिपार्टमेंट है, वहाँ पे उन्होंने इतला दी कि ये कश्मीर के मौसम की इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन है। जब ये जनवरी का महीना स्टार्ट हुआ तब लग रहा था कि स्नो फॉलिंग होती रहेगी, क्योंकि जनवरी में अक्सर हुआ करती थी, जिससे पूरी कश्मीर में, पूरे स्टेट में, आप समझिए पूरी यूनिट एरिया करिए, तो खासकर जो ये पहाड़ी इलाके, सोनमर्ग, गुलमर्ग, पहलगाम जो है, वहाँ पर टूरिस्ट का रश ज़्यादा, इतनी बर्फबारी हुआ करती थी, लेकिन इस साल कुछ नहीं हुआ, सारे टूरिस्ट का मूड ऑफ ही हो गया। आप खुदा से दुआ करते हैं कि इंशाल्लाह ये मौसम ठीक रहे। तो ये क्यों हुआ, ये जो कंसर्न डिपार्टमेंट जो है, वेदर डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा कि ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से हुआ। जैसे ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से इसलिए हुआ कि क्लाइमेट चेंज हुआ, पूरी तरह क्लाइमेट ही चेंज हुआ कि उल्टा हो गया। जैसे सर्दियाँ पंजाब में या दिल्ली में और जम्मू में, और कश्मीर में सर्दी दिन को है ही नहीं, 14 से 15 डिग्री तक दिन को टेम्परेचर है, इसको हम क्लाइमेट चेंज ही कहेंगे। अब लोग जो ये कश्मीर में है या दूसरी जगह में, वो अब बर्फ़ का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि बर्फ़ के बगैर हमें यहाँ कश्मीरियों को की बात करें, कुछ लुत्फ़ नहीं आ रहा है, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, बर्फ़ के बगैर कुछ अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि हम कश्मीर की एक खूबसूरती है कि सर्दियों में अलग इसकी रौनक होती है, जैसे गर्मियों में बाहर का मौसम हो, जैसे यहाँ टूलिप गार्डन स्टार्ट होता है स्टार्ट अप्रैल में, या इसके अलावा जो यहाँ पे नेचुरल ब्यूटी है, तो उसमें 4 चांद लग जाती है। और जब ये पूरी वादी में, पूरी वैली में बर्फ़ पड़ जाती है, स्नो फॉलिंग होती है, तो इसकी अलग ही खूबसूरती
آتی ہے اس کی الگ ہی خوبصورت ایک لیول بن جاتی ہے، پوری طرح ایک سفید چادر بچ جاتی ہے. تو اس کا انتظار کرتے کرتے ہم لوگ تھک گئے ہیں. آپ خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد یہ برف باری یہاں سنو فالنگ سٹارٹ ہو جائے اور ایک ایسی رونق یہاں پہ کشمیر میں پھر آ جائے. سردی کے حوالے سے یا برف کے حوالے سے لوگ زیادہ ترس رہے ہیں، کیونکہ یہی یہاں کے 4 موسم بہت ہی دل فریب ہوتے ہیں. چاروں موسم جیسے خاص کر موسم بہار ہو یا موسم جو یہ سردیوں کا موسم ہے، ان میں بھی الگ ہی خوبصورتی کشمیر میں ہوتی ہے. کشمیر تو ویسے خوبصورت ہے ہر جگہ، آپ دیکھیے چاہے آپ گرمیوں میں یہاں آ جائیں، جو کشمیر سے باہر ہی جو یہاں ٹورسٹ آتے ہیں یا بھی جو انٹرنیشنل ٹور سے آتے ہیں، چاہے کشمیر میں سردیوں میں آئیں یا گرمیوں میں آئیں، یہاں پر تو مزہ ہی مزہ ہوتا ہے. جیسے اس کو تو جنت کہا جاتا ہے. اور یعنی اگر پھر دوست بروئی زمیں است ہمیں استو ہمیں استو ہمیں استو کہا، کسی شاعر نے یہ خوب کہا کہ اگر آپ کو جنت دیکھنی ہے تو بس یہی ہے، بس یہی کشمیر ہے، کیونکہ اس کی پریزنٹ جو یہ نیچرل بیوٹی ہے تو اس کے الگ ہی خوبصورتی ہے. اور برف نہ پڑے تو مزہ ہی نہیں. اب جو اس وقت سردی تو ہے، سردی کی ہم بات کریں کہ کشمیر میں سردی تو رہتی ہے، جموں میں بھی رہتی ہے لیکن تھوڑی کم ہوتی ہے. جو اس وقت آج پریزنٹ کی بات کریں ہم، جو آج سردی کا جو اس وقت چل رہا ہے موسم ہے، سردی تو تقریباً دن کو ہلکی ہوتی ہے، اتنی نہیں ہوتی، دھوپ نکلتی ہے، لیکن شام کو -4 تو سری نگر میں رہتا ہی رہتا ہے. یہ سری نگر کی معمولی سی یہ آپ جانکاری سمجھیے. آپ جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہے، ابھی جو ویدر ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگلا ویک جو آنے والا ہے، ہو سکتا ہے یہاں پر برف سٹارٹ ہو جائے. لیکن لوگ ترستے ہیں ابھی، جیسے ہم کسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں، جیسے ابھی بارش بھی نہیں ہو رہی، یہ الٹا ہی موسم ہو گیا. پتہ نہیں خشک موسم کیوں ہوا یہاں پہ. آج کل فرائیڈے تھی تو ہر جگہ دعائیں کی گئی، ہر جگہ جو جمعہ خاص کر فرائیڈے فیئرز ہوتی ہے وہاں پہ پورے سری نگر میں پورے کشمیر میں سمجھیے ہر جگہ یہاں پر جو بھی یہاں پہ عبادت گاہیں ہیں تو وہاں پہ دعائیں ہوئی ہے، کیونکہ لوگ بھی ابھی تنگ آئے ہیں. کیونکہ برف باری ہماری پہچان ہے، کشمیر کی پہچان ہے، سری نگر کی پہچان ہے، پہلگام، گلمرگ، سونمرگ کی پہچان ہی ہے برف. اور اس کے بغیر کشمیری کو مزہ ہی نہیں آتا، جیسے کمفرٹیبل ہی محسوس، کیونکہ یہ عادی ہو، ہم سب عادی ہیں برف کے لیے، کیونکہ ایک الگ خوبصورتی یہاں پہ ہوتی ہے. تو کشمیر میں جو موجودہ اس وقت موسم جو خشک حالت ہے اس کے لیے دعائیں کی گئی. جمعہ کو سری نگر کی تاریخی جامع مسجد میں ایک خصوصی دعا ادا کی گئی. جو جامع مسجد سری نگر ہے وہاں پر دعائیں کی محفل نماز کے بعد کی گئی، اور جو بھی وہاں پہ نماز ادا کرنے والے تھے باقی بڑی تعداد میں وہاں پہ شرکت ہوئی. اور وادی کے میں جو خشک سالی ہے، جو ویلی میں اس وقت ڈرائینس ہے، موسمی حالات ختم ہونے کی دعا کی گئی. جو بھی وہاں پر آئے تھے نماز ادا کرنے کے لیے، اور انہوں نے اللہ سے بڑے اس کو ہم کہیں کہ سخت سردیوں کے باوجود بھی بہت ہی جیسے کوئی روتے ہوئے خدا سے مانگتے ہیں، گاڈ سے مانگتے ہیں، اس سے کچھ چیز چاہیے ہوتی ہے تو وہ ایک الگ ہی الگ ہی محسوس ہوتا ہے جب وہ اس وقت دعا کرتے ہیں. ہر جگہ جو بھی یہاں پہ بات کریں کسی بھی
خاص کر زمان سر نگر باقی جو مسجدیں ہیں باقی جو عبادت خانے تو وہاں پہ دعائیں کی گئی کہ یہاں پہ جو یہ خشک سالی ہے وہ ختم ہو جائے، جو ڈرائنس ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی کہ یہاں پہ ابھی یہ سردیوں کا موسم ہے اور برف کی آرزو ہے، اس کے لیے دعا کی گئی۔ باقی علاقوں میں بھی جیسے بہت یہاں پہ بہت جگہوں پہ فرائیڈے پیلز ہوتی ہے، وہاں پر بھی دعائیں کی گئی۔ اب یہ کیسے ہوا ہے کہ پہلی بار لوگ دیکھ رہے ہیں کہ برف نہیں پڑ رہی ہے؟ اس کی وجوہات ہم نے جب یہ موسمی جو ڈپارٹمنٹ ہے یہاں پر ویدر ڈپارٹمنٹ، ان سے جب پوچھا گیا، انہوں نے یہی کہا کہ یہاں پہ جو یہ مغربی ڈسٹربنس جو ویدر میں ہوتی ہے اس کی وجہ سے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہاں پہ یہ صورت بنی ہے کہ برف نہیں گر رہی ہے۔ اب لوگ اس کا انتظار کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، کیونکہ یہاں پر کشمیر کی ایک خوبصورتی یہ ہے کہ ہر موسم میں یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں، خاص کر سردیوں میں۔ گلمرگ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گنڈولا ہے، یا وہاں پر سکیٹنگ کی جاتی ہے، یا جو پہلگام میں جب برف پڑتی ہے تو الگ ہی سما ہوتا ہے، پورے کشمیر میں الگ ہی سما ہوتا ہے، ایک خوبصورت سا سما ہوتا ہے جس کی ہر کشمیری کو آرزو ہوتی ہے۔ جو بھی باقی اسٹیٹ سے لے کے باقی انٹرنیشنل ٹورز جو یہاں آتے ہیں وہ بھی اس کی آرزو کرتے ہیں کہ کب یہاں پہ برف سٹارٹ ہو جائے اور ہم اس نیچرل بیوٹی کو جو کشمیر میں ہے اس کو دیکھیں اور اس سے لطف اندوز ہو جائیں۔ اب خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جلد ہی موسم کا ٹھیک ہو جائے، یہاں پہ بارش سٹارٹ ہو جائے، یہاں پہ سنو فالنگ سٹارٹ ہو جائے۔ لوگ اس کی آرزو کر رہے ہیں، تقریباً سارے جو یہاں پہ لوکیلٹیز ہیں، جو بھی لوکیلٹی میں رہتے ہیں یہاں پہ دائیں بائیں ہر جگہ کشمیر میں جو بھی اسٹیٹس اور ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پر اس فرائیڈے کو جو پچھلی گزر گئی وہاں پہ دعائیں کی گئی۔ انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ جلد ہی یہ برف باری کا سلسلہ سٹارٹ ہو جائے اور یہاں کے جو آرزو ہے لوگوں کی، یہاں کے جو الگ دعائیں کی گئی ہیں ان کو قبول ہو کرے خدا، کہ یہاں پہ برف جلدی پڑ جائے۔ برف کے لیے لوگ جیسے ایک اٹریکشن ہوتی ہے، اس کی سے خوبصورتی ایک پھیل جاتی ہے پوری طرح، اس کا سب انتظار کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ خدا سے دعا ہے کہ یہاں کا جو موسم ہے، جو برف کا موسم ہے، وہ اس سے ہم لطف اندوز ہو جائیں، اور جو باہر سے آنے والے، ادر اسٹیٹ سے آنے والے یہاں کے جو ٹورسٹ یہ ڈیسٹینیشنز ہے، گلمرگ ہو، پہلگام ہو، سنمرگ ہو، تو ان کی یا دودھ پتھری وغیرہ جو بھی فیمس ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہے کشمیر کی، وہاں پر وہ آئے اور لطف اندوز ہو جائیں۔ تو خدا سے دعا کرتے ہیں کہ یہ دعا قبول ہو جائے، ہم سب کی دعا قبول ہو جائیں، اور یہاں پہ سنو فالنگ جلدی سٹارٹ ہو جائے، اور آپ بھی اس کا مزہ لیں، ہم بھی مزہ لیں، اور خدا سے دعا کرتے ہیں چلتے چلتے کہ یہ دن جلدی آ جائیں کہ یہاں سری نگر، کشمیر جو بالی بھی یہاں پہ ٹورسٹ ایریاز ہیں ہر جگہ پر ایک سفید چادر بھی جائے اور برف باری سٹارٹ ہو جائے۔ باقی دیکھتے ہیں انشاءاللہ اگلی لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ہم حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ اگلی ٹائم۔ تب تک کے لیے